اپنی زندگی میں پھر نصیب ہوا اس طرح میں رب کا جس قدر شکر ادا کرے گا الحمدللہ خطابات ہو چکے اور قبلہ صاحب کے خطاب کے بعد تو یہ میں نے کہا کرتا ہوں کہ یہ ان کی آمد اس انداز سے ہوتی ہے کہ اللہ کا جو پر کر اپنی کوئی کمائی دی اس کا کرم ہے جسے دینا چاہے کوئی اجر ہو سکے اس کا فضل اس کے ابھی علیہ الصلوۃ والسلام کا فضل اللہ اور اس کے ابھی علیہ الصلوۃ والسلام کا فضل کرم شکر احسان یہ جب بھی آتے ہیں محفل میں تو حاضری سے حضوری میں لے جاتے ہیں حاضری سے حضوری ان پر کی وساکی سے دعا کہ حاضری کی ہوتی ہے تو حضوری کی ہوتی ہے کسی سچے کھمبے دیکھ کے دیکھا کروں کہ حاضری سے حضوری میں جب بندہ جاتا ہے تو پھر کافی آپ کے پھر روحانی ماحول نہیں ہوتا پھر تو پیش کی خبر نہیں ہوتی ہے کہ خبر ہوتی ہے ایک ہی خبر ہوتی ہے میرے آقا مجھے دیکھ میرے آقا میرے سامنے ہیں اور میری جان سب کچھ میرے آقا کے اوپر قربان اللہ تعالیٰ اس خوبصورت محفل کو آپ سب کی حاضری کو اپنے حضور قبول فرمائے اللہ کے تابعہ توفیق کے ساتھ یہ ایسی روحانی مجدانی محفل نصیب ہوتی ہے اس کا کرم اس کا فضل اس کے احسان اور اس کے انعام ہوتے ہیں کہ جب وہ اپنے بندوں کو وہ دیتا ہے جس کا کائنات میں کسی چیز سے مقابلہ نہیں کر سکتا کیا جا سکتا کسی کائنات کی بات کر رہے اور وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کہ جس جو جہاں لے جاتی ہے کہیں گے کوئی چیز لے بھی نہیں جا سکتی اور جو اس سے ملتا ہے کہیں مل بھی نہیں سکتا بڑی بڑی عمارتیں بڑی بڑی کرسیاں دیتے بڑے بڑے شیٹھانی سب کے لگے ہیں لیکن الحمدللہ یہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں رب الحمد جو اس محبت میں مزہ ہوتا ہے اور یہ محبت جہاں لے جاتی ہے کوئی چیز نہیں لے کے جا سکتی کوئی چیز نہیں لے جا سکتی دربار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوا تو حضرت سبحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کر رہے تھے نا پہنچے بیٹھے رونا پہ کیوں روتے ہو کیا بات ہے میرے غلام کیوں رو رہے ہو تم دے دیا لیکن اگر بتاتے ہیں نا یہ جو محبت ہے یہ ہے کیا ساری رات کا جد تک رونا ٹھیک ہے ہونا چاہیے ساری عبادات ٹھیک ایسا ہونی بھی چاہیے جیسے قبلہ صاحب فرما رہے ہیں شریعت کا پابند ہونا چاہیے لیکن یہ جو ہے سبحان اللہ یہ جو رونا پہ نا کیوں رو رہے ہو آج ٹھیک ہے بس بچوں کے ساتھ ہوتا ہوں نا سکون نہیں ملتا دوڑ لا دینا تو آگے کو لا دینا سکون مل جاتا ہے کاروبار میں ہوں ادھر دل چاٹ ہو سیدھا پتا کدھر سکون کی دولت ہے آپ کے حضور حاضر ہو جاتا ہوں عبادات میں ہوں بھی ہوں نا تام بڑی طویل آدھی سے مبارکہ رکھ سکتا ہوں آگا بات لیکن بات میں رکاب کر چکے ہیں میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ محبت جو یہ لٹاتے ہیں اب ہم سب لوٹتے ہیں بازار میں بھی ہو مزہ نہ آئے سیدنا صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے دیکھا تھا کس کو چوک پہ کھڑے ہوئے کن کو دیکھا تھا کہہ رہے تھے ہائے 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 اللہ نے معافی کو کیا حضرت بندہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کیوں کہہ رہے ایسی بات تو آلے کے بات یہ جو جب آپ کے دربار میں ہوتا ہوں پھر بہت ہی کام اتنا اندر دی ہے بات ہی کچھ اور ہوتی ہے مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے لطف ہی کچھ اور ہوتا ہے لیکن جب ادھر سے پار ہوتا ہوں نماز تو وہی ہوتی ہے پر جیڑی تو چڑھے کو نہیں ہوتی آنے کے لیے تو ادھر بھی پڑھتا ہوں لیکن جو ادھر پڑھتا ہوں اس کا اور ہی بات میں ایسا تو مسجد میں بھی ہوتا ہوں لیکن جب ان کے قدموں میں بیٹھا ہوتا ہوں
سيدنا الصديق يا قبر رضي الله تعالى عنه امام المسلمين اقرا ولا الرب سبحان الله اكثر سوى توك الناس تقول لي لا باقي وقوتو هو باقي آج بھی جو مدینہ پاک میں جو آج جو آج بھی جو آپ نے کوئے تھے نا قصد آجا کی بڑی بڑی جگہوں میں بیت اللہ شریف کے اندر بھی توبہ کے دروازے پہ آتے بھی اندر بھی جا کے ہر طرف دیکھ آیا نمازیں پڑھیاں لیکن اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جو میں حضرت جبریل کی تعلیم میں میں تھا دیکھتا ہوں جو مجھ سے خدا کی قسم دادرا کے سامنے آنا چاہیے ہوں وہ تو وہی ہے ان کے تو تھے انہوں نے کہا تھا میں کہا بات آ رہا ہے اب نے بیت کو فرما دیا نہیں ایسی کوئی بات نہیں جو یہاں ہے وہ کہیں ہے ہی نہیں ہے بس سوال ان کی بات کر رہا شاباش بیٹے آپ نے بھی بہت اچھا کیا میری روحانی اولاد بھی دور دور سے سارے پہنچے ہوئے ہیں باہر تک ہے ادھر وہ بچیوں سے بڑھا ہے پیچھے ہاتھ بڑھا ہے مبارک ہے ادھر کیا رہا خوشی مبارک ہے سبحان اللہ سب کو مبارک آپ کا عیدگاہ الحاظ میں آج اور رونق ہے نا لیکن ادھر نہ کوئی لفافے کرونا نہ کوئی آپ نے سلام
ستارے بلوائی کرنے کا تھا شاباش اور میں نے ادھر دوسری ادھر بھی کی ہے جڑیا تھوڑے اس نے اے ایتھا دی تے آہا سبحان اللہ سبحان اللہ کیا عید ہے سبحان اللہ کیا لطف کیا مزہ ہے میری بچی ہے ایک بیٹی ابرا اوتر ہے اور کہہ رہی تھی میں یہ بھولنا نہیں اس پہ وہ نہیں آ سکی لیکن سہانا اقرا شاہ کے بعد قسمت والی ہیں قدر والی ہیں انہوں نے کہا وہ عید تو ٹھیک ہے باپ جی در کرے ہم کہیں کر لیں لیکن اے عید تک تو ٹھیک کریں گے نا میری آلی آلی بہت لوگ کہنا میں پیٹی کہنا تو تانوی کہنا پیٹی سمجھ کر کیا کرو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں جاؤ غلام ترپان پتہ کیا نام بھائی لگا رہا تھا محبت جو دیتی ہے محبت جہاں پہنچاتی ہے کوئی چیز پہنچا نہیں سکتی فیصلہ ہو گیا جس کی جس کے ساتھ محبت ہوگی نا وہ اس کے ساتھ ہوگا کسر نہیں دینے اسے نعرہ کہ جس کی جس کے ساتھ محبت ہوگی وہ اس کے ساتھ ہوگا محبت یا آقا علیہ السلام کی اسے دلوں میں بسا کے مضبوطی سے اس کے ساتھ تعلق کو کٹتا پیٹا کر کے انہیں اس کی کیا ضرورت ہے یہ تو ہماری خوش قسمت ہی ہے وہ بہت بلند آباد ہیں وہ بہت بلند آباد ہیں وہ تو اس شان والے ہیں کہ اس نے بھی کانفرنس سجائی تھی نا پوچھا میرا رب کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں پھر ہمارے شہر ہمارے پیر و مرشد کے بعد سیدنا صدیق اکبر آپ فرماتے ہیں جب آپ نے پوچھا نا کیا کیا یاد ہے سوال کے عرض کرنے لگے وہ رب بھی یاد ہے وہ وقت بھی یاد ہے لیکن مجھے تو وہ وقت بھی یاد ہے میں تو اس وقت کو بھی نہیں بھولا جب اللہ نے پوچھا تھا اسی سارے چپ بیٹھے تھا یا رسول اللہ آپ نے فرمایا تھا تو ہی ہمارا تو ہی ہمارا رب ہم پیچھے بول پڑے تھے یہ تو پہلی تھی نا میری لائسنس خاص ہے میرے پیر و مرشد فرماتے تھے اللہ تعالیٰ جب کسی کو خاص بناتا ہے تو بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اس کے دل میں اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو ڈالتا ہے پھر اس نے ایک خاص پہلا عام جلسہ تھا سارے سب پھر ایک خاص تھا میں بیٹھا ہوں آ رہے سب آندھے چلے جا رہے سب آندھے کو کدھر بہ رہے ہیں کدھر اس کا بھی وہ خاص جلسے کی بڑا خوبصورت منظر ہے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کسی دے دلے نہ نکیم دے دے نہ پاتے کسی دے وہ تو بہت سے ملانا گانا دے ان کی شان میں تو ایک جلسے کا اللہ نے بھی ریکارڈ کیا قرآن کریم میں کہ آتے گئے بڑے بڑے ترجمہ والے پاس میں سے پاس قوم میں بلند سب بہ دے بیٹھتے چلے گئے سب جب سب بہ گئے نا سارے آ گئے پھر جن کے لیے میں پر سجائی نہیں وہ تشکیل سبحان اللہ آپ کی خاطر ہی میں پر سجائی تھی جب آپ آ کے تشریف ہو آپ آ کے اپنے رب کے حضور حاضر ہوئے ادھر بیٹھ کے پھر پتا کیا ہوا بڑی راسی کھچا کھچ ہو اب یا علیہ السلام تمام حضر ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر سجائی گئی ہے جس کی خاطر سجائی جائے جیسے قبلہ صاحب کو صاحب کہہ رہے تھے کرسی شرسی میں رکھ دی پر ظاہر ہو کہ کس کے لیے سجائی ہے پھر ادھر خطیب کون بڑھتا آتی کسی کی طاقت سجایا اس نے تھا تو کوئی اور خطیب بنتا خطیب بھی وہ بنا اور سارے جو اس کی طرف کو توجہ تھے نا سب کی توجہ دلائی کے تھا تیرے اور میرے آقا علیہ السلام کو سلام ادھر دیکھو ان کی خاطر جیسے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما رکھا ہے کہ سب کائنات کی تخلیق آپ کی وجہ سے ہے پھر ان سب کو بتایا گیا بتایا اللہ کے لیے خطیب خود بنا خطیب خود بنا بیان خود فرمایا اور بیان یاد ہے یاد رکھو اسی بھی یاد رکھو میں بھی یاد رکھا ہو تو انہیں دے نام تھی نا ہمیں بھی اپنے نبی پاک کا وفا نہ رہنا چاہیے یاد رکھو اگر یہ آ رہے نا یہ تشریف لے آئے تو سب کچھ بول جانا بس ان کی غلامی اختیار کرنا اور یہ فرمائے وہ کرنا اس لیے تو ہمیں میں یہ اس لیے جملے بعد میں بولتی ہے کدے
ਕਿਸੇ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆਏ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹੜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੜਨਾ ਕਿ ਰੱਬਾ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਅਰੇ ਹਰੀ ਵਾਲਾ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਸਿੱਖਾਈ ਆਪਣੇ ਹਰੀ ਵਾਲਾ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਡੁੱਬ ਕੇ ਇਹ ਜਾਨ ਵੀਰ ਦੀ ਸਾਰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੇਗਮ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੇ ਸਦਕੇ ਸੇ ਮੁਝੇ ਔਰ ਤੁਝੇ ਅਗਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਤਾਂ ਬਸ ਆਪਣੀ ਔਰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਹਬੀਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੀ ਸੱਚੀ ਪੱਕੀ ਔਰ ਕਰ ਲੋ ਆਮੀਨ ਜੀਆ ਤੋਂ ਆਪ ਕੀ ਖਤਮ ਆਮੀਨ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਤਮੰਨਾ ਹੋ ਮਰੇ ਜੋ ਸਿਰਫ ਆਪ ਕੀ ਖਤਮ ਆਮੀਨ ਔਰ ਡੋਡੋ ਦਿਲੇ ਚੇ ਹੋ ਕਿ ਬਸ ਕਬਰ ਮੇ ਵੀ ਔਰ ਅਸ਼ਰ ਮੇ ਵੀ ਉੱਠੇ ਤੋ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਆਪ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੇ ਕਦਮੋਂ ਮੇ ਤੋ ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਧਰ Amen.